ईस्वी में मंगोलिया के सहरा से एक कौम आंधी तूफान की तरह उठी और देखते ही देखते चंद बरसों में पूरी दुनिया के अक्सर हिस्सों पर इन चरवाहों और खाना बदोशों की सल्तनत कायम हो गई। ये कौम मंगोल थे, जिन्हें तातारी भी कहते हैं। ये कौम एक सरदार चंगेज खान की क़यादत में मुत्तहद हुई और उफ़क़ पर छा गई। आज की इस वीडियो में हम इस कौम की तारीख, उसका रहन सहन और अजीबो गरीब रवायात के बारे में गुफ्तगू करेंगे। अगर तारीख के औराक पलटे जाएं तो ये पता चलता है कि जब तूफान नूह आया तो अक्सर दुनिया तबाह हो गई। तूफान नूह के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल से पूरी दुनिया दोबारा फली फूली। तातारी और तुर्क कबाइल तुर्क बिन याफिस बिन नूह की औलाद में से थे। तुर्क और तातारी दरअसल एक ही नस्ल से थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक मुसलमान तुर्कों की एक ऐसी कौम से क़िताल न करें जिनके चेहरे तह बतह ढालों की तरह होंगे और वो बालों के लिबास और बालों के ही जूते पहनेंगे। नबी आखिरुज़्ज़मां की इस हदीस मुबारक की रूह से मंगोलों ने इस्लामी दुनिया को ताराज करके रख दिया था। मंगोल वस्ती एशिया का एक खाना बदोश कबीला था और अपनी ताकत और रिवायात की वजह से दूसरे कबीलों से मुअज़्ज़ज़ शुमार होता। उनके जनूब में सहराए गोपी था। वो सारा साल जानवरों के लिए चारे और पानी की तलाश में सरगर्दा रहते। उनका गुजर बसर जानवरों के गोश्त, दूध और खालों पर होता। ये कबाइल बैरूनी हमलों से बचने के लिए चीनी हुकूमत को बाकायदा टैक्स अदा करते थे। मंगोल लकड़ी के फ्रेम के ऊपर बनाए जाने वाले गोल से खैमों में रहते थे, जिन्हें योरत कहा जाता था। ये फ्रेम और खैमे उन्हें बारिश और बर्फबारी से बचाते थे। खैमों का दरवाजा शुमाल की जानिब रखा जाता। इन खैमों को वो छकड़ों पर नस्ब करते ताकि दौरान हिजरत वो इन्हें आसानी से अपने साथ ले जा सकें। खैमों के अंदर फर्श पर सूखी घास डाली जाती थी, जिसको जानवरों की खालों और हाथ से बनी दरियों से ढांपा जाता। खैमों के अंदर औरतों के बैठने की जगह मर्दों से हटकर बनाई जाती। खैमों में आतिशदान से जरा हटकर घर का मालिक काउच पर बैठा करता, फिर इसके दाएं बाएं बाकी घर वाले बैठते थे। मंगोल खूबसूरत परिंदे पालने के भी बहुत शौकीन थे। जहां तक मंगोलों के मजहब का ताल्लुक था, वो शिमानी नजरिए की एक किस्म थी, जिसमें पुरोहित या मजहबी पेशवा का किरदार शमान अदा करता। वो बीमारियों का इलाज तजवीज़ करने वाला, रूहों को कंट्रोल करने वाला और चौकीदार का किरदार अदा करने वाला होता। खैमों के अंदर दरवाजे के दोनों तरफ बुत लटकाए जाते। उनका अकीदा था कि ये बुत उनकी जानो माल और जानवरों की हिफाजत करेंगे और उनकी मौजूदगी से इनके बच्चे सेहतमंद रहेंगे। मंगोल अपने खैमों को रेशम से सजाते थे। रेशम उनके यहाँ कीमती चीज तस्वर किया जाता। अगर कोई चोरी करता तो ये एक नाकाबिले माफी जुर्म समझा जाता और उस जुर्म की सजा मौत होती थी। उनका खाना किसी जायके या लज़्ज़त के बगैर होता था। हर वो चीज जो खाई जा सके वो खा लेते थे। हराम हलाल की उनके यहाँ कोई तमीज न थी। कुत्ते को बड़ी रगबत से खाते थे, भेड़ियों को भी काट कर खा जाते थे। लोमड़ियां और घोड़े उनके दस्तरखान की जीनत होते। जब कभी खाने को कुछ न मिलता तो इंसानी गोश्त खाने से भी नहीं चूकते थे। उन्हें जुएं भी खाते देखा गया। उनका कहना था कि हम इन्हें इसलिए खाते हैं क्योंकि ये हमारे बेटों का खून चूसती हैं और गोश्त खाती हैं। खाने की जगह को वो न किसी कपड़े से ढांपते, न खाने के बाद हाथ साफ करते, बल्कि अपने या दूसरों के कपड़ों से हाथ साफ कर लेते। दिलचस्प बात यह है कि उनके पास ना तो गंदम थी, ना रोटी, ना सब्जी और ना ही खाना पकाने का तेल था तो सिर्फ उनके पास गोश्त ही था। गोश्त भी अक्सर बहुत कम मिकदार में मुयस्सर होता था। मंगोल घोड़ियों के दूध को खमीद करके शराब तैयार करते। ये शराब बादामों और दूध का मिला जुला जायका पेश करती और बहुत नशावर होती थी। उनके यहाँ एक और शराब भी तैयार की जाती जिसका नाम कोसमोस था और ये कबीले के आला तबके के लिए तैयार की जाती। पीकर बहक जाना, देसी गिटार की आवाज पर डांस करना और शोर गुल करना उनका मामूल था।
نشے میں وہ مزید پیتے اور ایک دوسرے کو مقابلے کا چیلنج کرتے۔ جس شخص کو چیلنج کیا جاتا اس کے کان زور زور سے کھینچے جاتے اور اس کے آگے ڈانس کر کے اور شور مچا کر اسے مقابلے کے لیے ابھارا جاتا۔ منگولوں کا مہمانوں کے ساتھ سلوک بھی دلچسپ ہوتا۔ ایک شخص شراب کے پیالے کو اٹھاتا، دوسرے لوگ دائیں بائیں سے اس پیالے کو تھام کر ناچتے گاتے ہوئے پیالے کو مہمان کی طرف بڑھاتے، لیکن جو ہی مہمان ہاتھ پیالے کی طرف بڑھاتا تو وہ پیالہ پیچھے کھینچ لیتے۔ یہ عمل اسی طرح ہوتا جیسے کسی بچے کو چھیڑا جا رہا ہو۔ جب مہمان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتا تو وہ پیالہ اسے دے دیتے۔ جوں جوں مہمان یہ پیالہ یعنی شراب پیتا جاتا، سب میزبان زور سے تالیاں بجاتے اور شور و غل کرتے تھے۔ منگول عورتوں کی جسامت موٹی ہوتی تھی۔ جس عورت کی ناک موٹی ہوتی وہ خوبصورت تصور ہوتی۔ منگول عورتیں چہرے پر عجیب و غریب رنگ پھیر لیتی۔ منگول مرد گھوڑوں کو غیر معمولی اہمیت دیتے۔ وہ ایک دوسرے سے دوڑ کا مقابلہ کر کے بہت محظوظ ہوتے۔ منگول عورت صرف امور خانہ داری تک محدود نہ تھی بلکہ دودھ دوہنا اور باقی بھاری کام بھی کیا کرتی۔ وہ مردوں کے ساتھ لڑائی میں بھی بھرپور حصہ لیتی اور خیمے بھی گاڑتی تھیں۔ ان کا لباس کچھ یوں تھا کہ لباس کا اوپری حصہ کپڑے سے کس کر باندھتی تھیں جو نیچے ٹخنوں تک ہوتا تھا۔ اس وقت تک زیر جامہ کا رواج شروع نہیں ہوا تھا۔ پاؤں میں بالوں یا چمڑے کے جوتے پہنتے۔ مرد بھی سارا سال اسی لباس میں ملبوس رہتے۔ شادی بیاہ کے موقع پر بیویاں خریدی جاتی۔ جن لڑکیوں کے دام زیادہ بڑھا دیے جاتے وہ بن بیاہی بیٹھی رہتی تا وقت یہ کہ کوئی سمجھوتا نہ ہو جائے۔ باپ کے مرنے پر اس کا بیٹا باپ کی بیویوں پر اپنا حق سمجھتا اور ان تمام کو اپنی بیویاں بنا لیتا۔ صرف سگی ماں اس سلوک سے مستثنا تھی۔ منگول عورت مزاجاً اکھڑ مزاج اور منہ پھٹ ہوتی تھی۔ یہی وہ لوگ تھے جو ایک ایک ماہ گھوڑے کی پیٹھ پر سے نہیں اترتے تھے اور کھانا پینا بھی اسی کے اوپر ہی پسند کرتے۔ گھوڑ دوڑ، ایک دوسرے سے الجھ پڑنا اور ایک قبیلے کا دوسرے قبیلے پر چڑھ دوڑنا معمول کی بات تھی۔ مغلوب قبیلے کو لوٹ مار کا سامنا کرنا پڑتا۔ ان کی عورتیں اٹھا لی جاتی اور آپس میں بانٹ لی جاتی، یعنی مردوں کی غلطیوں اور کمزوریوں کی سزا قدیم دور سے عورتوں ہی کو بھگتنا پڑتی۔ آج کے اس جدید دور میں قبائلی جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے جب صلح کی کوششیں کی جاتی ہیں تو کمزور کو طاقتور سے جان خلاصی کروانے کے بدلے اپنی عورتوں اور لڑکیوں کو مخالفوں کو پیش کرنا پڑتا ہے۔ یہ قبیح رسم آج بھی سندھ اور بلوچستان میں جاری ہے۔ منگول قبیلوں کی برہمی ناچاکی کی بدولت وہ بیرونی حملہ آوروں کے لیے تارنے والا بنے رہتے تھے اور کسی مرکزی رہنما کی عدم موجودگی میں ایک دوسرے سے برسر پیکار رہ کر کمزور ہو چکے تھے۔ منگولوں کی زندگی کٹھن، وحشیانہ اور انسانی اخلاق سے عاری تھی۔ جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا اصول ہی ان کا ضابطہ اخلاق تھا۔ ان کی سوچ کا محور ان کا دشمن ہوتا۔ جو انسان چاہے وہ منگول ہو یا غیر منگول، جب دشمن کی حیثیت سے ان کے دماغ میں گھس جاتا وہ تب تک چین سے نہ بیٹھتے جب تک ان کا نام و نشان نہ مٹا دیتے۔ اس مخصوص ذہنیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ہم کبھی بھی اپنے نومولود بچے کا نام اپنے جانی دشمن کے نام پر نہیں رکھیں گے، لیکن منگولوں کے ہاں عجیب طریقہ رائج تھا۔ وہ اپنے دشمن کے نام پر اپنے بچے کا نام رکھتے، جیسے تیموجن یعنی چنگیز خان کے باپ یسوگئی نے اپنے بچے کا نام اپنے اس بہادر دشمن کے نام پر رکھا جسے اس نے تیموجن کی پیدائش کے دن قتل کیا تھا۔ اس کے پیچھے ان کا یہ عقیدہ تھا کہ اس طرح سے دشمن کی بہادری اور جواں مردی بچے میں منتقل ہو جاتی ہے۔ اکثر لوگ لفظ خان کے مشترک ہونے کی وجہ سے منگولوں اور پٹھانوں کو ایک سمجھتے ہیں۔ اس میں کوئی حقیقت نہیں۔ پٹھان منگول نہیں ہے۔ لفظ خان کا مطلب ہے عظیم رہنما۔ جب منگولوں کو عروج حاصل ہوا اور منگول خاقانوں نے دین اسلام قبول کیا تو پٹھانوں نے بھی اپنے نام کے آگے خان یعنی عظیم لیڈر لگانا شروع کیا۔ یوں یہ لفظ منگولوں کی فتح ہندوستان کے بعد ہندوستان کے مسلمانوں نے بھی استعمال کرنا شروع کر دیا۔
ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔